बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन वल आक़िबातु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद। मैं और मेरे रफ़ाका इस वक्त मौजूद हैं फतेहपुर थक्याला ज़िला कोटली आज़ाद कश्मीर के एक झैली गाँव यूनियन काउंसिल करेला मजान के एक खूबसूरत मकाम तरोल के मकाम पर। ये रिहाइशगाह है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मेरे दाएं जानिब सरदार मोहम्मद ज़ियारत साहब, ये उनकी रिहाइशगाह है। और मैं और मेरे साथ दीगर अहबाब यहाँ अपनी अजीम शख्सियत, एक बेहतरीन सीरत रखने वाले इंतहाई मोहतरम, जो इस फ़ानी दुनिया को हमेशा के लिए छोड़कर अब्दी ज़िंदगी की तरफ पलट गए, मेरी मुराद सरदार मोहम्मद ज़मान साहब। ये मामू हैं आज़ाद कश्मीर में सहाफ़त में अपना नाम पैदा करने वाले इंतहाई काबिल एहतराम मेरे भाई सरदार इमराज खान साहब। मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ रखते हैं सरदार मोहम्मद रब नवाज एडवोकेट साहब, सरदार अकनवाज एडवोकेट साहब के मामू हैं। और मेरे दाएं जानिब आगे आप देख रहे हैं सरदार मोहम्मद ज़मान साहब के साहबजादे इंतहाई मोहतरम सरदार मोहम्मद अकील ज़मान साहब। ये ज़िंदगी एक आर्जी और फ़ानी है, और जो चीज़ भी हमें दिखाई दे रही है, जल्द बादेर हर एक चीज़ ने एक मुअय्यन वक्त जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से तयशुदा है, इस दुनिया में गुजारने के बाद हर एक चीज़ ने इस फ़ानी दुनिया को छोड़ देना है। कुरान मजीद, फुरकान हमीद और दीन इस्लाम की तालीमात बड़ी वाज़ेह हैं। दीन इस्लाम की तालीमात हैं कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जी रूह चीज़ ने मौत का ज़ायक़ा चखा। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, हर चीज़ फना के घाट उतर जाएगी। अगर किसी चीज़ को बका है तो वो सिर्फ और सिर्फ इस सारी कायनात के खालिक और मालिक अल्लाह तबारक व तआला को, जो हमेशा से है और हमेशा रहे। अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज इसकी तदबीर कर रखी है। कुरान की तालीमात हैं जो दब्बिरुल अमरा मिनस समाए इलल अर्द, आसमां से लेकर जमीन तक अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज की तदबीर कर रखी है। इस सारी कायनात के अंदर हम खास अशरफुल मखलूकात इंसान पर अगर निगाह दौड़ाएं तो बहुत से कितने प्यारे लोग इस दुनिया में आए और फिर रुखसत हो। सरदार मोहम्मद ज़मान साहब, देखें कि उनका ताल्लुक इसी यूनियन काउंसिल करेला मजान से है। उनका बचपन यहाँ गुजरता है, लेकिन बसिलसिला रोजगार उन्होंने अपनी जिंदगी का एक तवील हिस्सा चारसादा पाकिस्तान, ये सुबह खैबर पख्तूनख्वा का इलाका है, वहाँ पर बसिलसिला रोजगार रहे और वहाँ पर मुख्तलिफ कारखानों में काम किया। इस दौरान उन्होंने वहाँ पर अपना रिहायशी मकान भी बना लिया। अगरचे वो कोई खुशी गमी का मामला हो, तो चूंकि उनकी सारी फैमिली यहाँ पर है, तो वो खुशी के जितने भी मामलात हैं या दीगर जितनी भी तकरीबात हैं, वो उनका इनेकार यहाँ आके करते हैं। लेकिन रोजगार के सिलसिले में वो यानी इस वक्त चारसादा मकाम पर मौजूद है। लेकिन चूंकि एक मुअय्यन वक्त गुजारने के बाद हम सब ने इस दुनिया को छोड़ देना है, सरदार मोहम्मद ज़मान साहब ने भी अपना एक मुअय्यन वक्त गुजारा और फिर हार्ट अटैक काज ऑफ डेथ बना
اور وہ اپنے 3 صاحبزادے، 2 صاحبزادیاں، اپنی زوجہ، اپنے بھائیوں بہنوں اور اس کے ساتھ ساتھ عزیز و اقارب کو چھوڑ کر اس سفر پر روانہ ہو گئے جس سفر روانہ ہونے والے کبھی واپس نہیں آتے۔ میں اکثر مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ کا یہ قول لوگوں کو سناتا ہوں۔ مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سب لوگ مار کر قبروں میں جاتے ہیں، لیکن ایک اچھا انسان قبر میں تو جاتا ہے لیکن وہ لوگوں کے دلوں میں چلا جاتا ہے، اور پھر لوگ یاد کے ذریعے اس انسان، اس خوبصورت انسان کو، اس اچھے انسان کو یاد کے ذریعے ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ یقیناً آج سردار زیارت صاحب جو ان کے بھائی ہیں، ان کے دیگر دوسرے بھائی بھی ہیں، وہ ان کے صاحبزادگان 3 صاحبزادے ہیں اور 1 صاحبزادے ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، سردار حکیم زمان صاحب، اور سردار زمان صاحب کے بانجے جو میرے بائیں طرف تشریف رکھتے ہیں، سردار رب نواز ایڈوکیٹ صاحب، سردار ایمناز صاحب، سردار اکنواز صاحب، دیگر بانجے ان کے جو ملک کے اندر بھی خدمات دے رہے ہیں اور بیرون ملک بھی ہیں، یہ سارے موجود ہیں۔ ان سب کو چھوڑ کر وہ تو رخصت ہو گئے لیکن ان کی یاد دلوں سے کبھی نہیں جائے گی، اس لیے کہ اچھے انسان کی یاد دلوں سے کبھی معاف نہیں ہوتی، کبھی نہیں مٹتی۔ میں آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں، یہ چونکہ مئی کا مہینہ ہے اور 17 مئی 1540 کو شیر شاہ سوری جو حکمران گزرے، یہ وہ تاریخ ہے جس روز ان کی تاج پوشی کی اور ان کو اقتدار ملا۔ 17 مئی 1540 کو انہیں اقتدار ملتا ہے اور 22 مئی 1545 کو وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ ان کا ایک قول میں آپ کے ساتھ پوچھتے، جب انہیں اقتدار ملا تو شیر شاہ سوری فرمانے لگے کہ افسوس میرے اقتدار کا سورج اس وقت طلوع ہوا جب میری زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے۔ ہم میں سے کتنے ہی پیارے ہیں، کتنے لوگ ہیں جب دنیا کی بے شمار دوڑ دو مصائب والا دکھ درد تکلیفوں سے جب وہ نجات پاتے ہیں، ابھی آرام کا وقت ہوتا ہے، یعنی زندگی مصائب و آرام میں گزر جاتی ہے، دوڑ دھوپ میں گزر جاتی ہے، تگ و دو میں گزر جاتی ہے، اور جب تھوڑا سا سکھ کا سانس لینے کا ٹائم آتا ہے، اس وقت جب انسان سوچتا ہے کہ اب میں آرام کروں گا، نہیں پتا ہوتا کہ اب آرام کیا کہ اب جانے کی تیاری، اب اگلے جانے کی تیاری۔ یقیناً شیر شاہ سوری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بہت زبردست فرمایا تھا کہ میرے اقتدار کا سورج اس وقت طلوع ہوا جب میری زندگی کا سورج غروب ہونے والا ہے۔ یقیناً ہم میں سے ہر ایک اس دنیا میں عارضی اور فانی ہے، خوبصورت ہیں وہ لوگ، بہترین ہیں وہ لوگ، اچھے ہیں وہ لوگ جن کی سیرت سے، جن کے کردار سے دوسرے لوگ فائدہ پاتے ہیں، جن کی زندگی اس اصول پر نہیں ہوتی کہ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ میں کتنا خوش ہوں، وہ یہ اور اس تگ و دو میں رہتے ہیں کہ میری وجہ سے کون کون خوش ہے، جن کی موجودگی کی وجہ سے دوسرے خوشحال ہوتے ہیں۔
اچھے کردار والے، اچھے اخلاق والے، اچھی سوچ والے، دوسروں کے لیے قربانیاں دینے والے، دوسروں کی قدر کرنے والے، وہ اس دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سردار محمد زمان صاحب مرحوم مغفور کو کروٹ کروٹ جنت نصیب ہو، آخرت کی جملہ منازل ان کے لیے آسان فرمائے، وہ اپنی فیملی، اپنے کنبے اور یہاں کے بڑے تھے، یقیناً ان کے رخصت ہو جانے پر ان کے بھائی، ان کی زوجہ، ان کے صاحبزادگان، ان کی صاحبزادیاں، ان کے بانجے، ان کی بانجیاں، جملہ عزیز و اقارب دکھی حالت کے اندر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اس صبر پر اجر عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کو اپنے حفظ و امان میں لے لے۔